نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا صدق الله العظيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الہی بحق بنی فاطمہ کی برکول ایمان کنی خاتمہ اگر دعوت مرد کنی ور قبول منو دست دامان آلے رسول آلے رسول آلے رسول آلے رسول حمد و صلات کے بعد صدر ذیوقار عاشق نبی مختار دنیا اہل سنت کی بہار طریقت کے پیر شریعت کے امیر اسلام کے سفیر حضرت علامہ پیر سید عبد القادر شاہ صاحب جیلانی الحسنی والحسینی دامت برکات منالیہ والقدسیہ دیگر سادات کرام عالی مقام علماء کرام آج ہم راستے میں آ رہے تھے تو علامہ ہزاروی صاحب سے یہی بات کر رہے تھے کہ آج لیٹ ہو گئے ہیں تو حضور مفکر اسلام آج خصوصی نگاہ کرم ضرور فرمائیں گے میں نے فرما رہے ہیں کہ راستے میں یہی ہم بحث کرتے آ رہے تھے کہ آج ہمارا لیٹ جا رہے ہیں تو کچھ ہوگا ہمارے ساتھ میں نے حضرت کو بات سنائی کہ حضور مفکر اسلام کے پیار کرنے کا انداز بہت ہی پیارا ہے ماشاءاللہ ہم جب پڑھتے تھے آپ کے پاس کلاس میں تو ایک دن کسی عالم دین کی تقریر تھی قریب ہی ایک جگہ نام نہیں لیتا تو میں اور دو اور ساتھی کلاس میں نہیں آئے تقریر سننے چلے گئے دوسرے دن دوسرے ساتھی جان بوجھ کے بتا رہے نام کے حضرت کل یہ بھی نہیں تھے یہ بھی نہیں تھے اور یہ صدیقی صاحب بھی نہیں تھے اور یہ تقریر سننے گئے تھے تو حضرت فرماتے ہیں کہ اگر آپ کو تقریر سننے کا شوق تھا تو مجھے بتا دیتے میں چھٹی دے دیتا سب کو میرا ان کے ساتھ حضرت فرماتے ہیں کہ مناظرہ ہوا تھا آج سے کچھ سال پہلے تو آپ وہ کیسٹ سنیں تو میں نے کہا جی میں نے وہ کیسٹ سنی ہے آپ پوچھتے ہیں کہ کب سنی ہے میں نے کہا کہ کچھ سال پہلے فرماتے ہیں نہیں اس وقت آپ نابالغ تھے ابھی سنیں تو ماشاءاللہ حضور مفکر اسلام کا اپنے مریدوں کے ساتھ اپنے شاگردوں کے ساتھ پیار کرنے کا ایک بہت ہی پیارا اور نرالا انداز ہے میری بھی دعا ہے آپ بھی دعا فرمائیں اللہ کریم جل شانہ حضور مفکر اسلام کو
صحت تندرستی سلامتی کے ساتھ لمبی عمر عطا فرمائے. آج حضور مفکر اسلام کے جد اعلی حضرت شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کا ذکر ہو رہا ہے. اللہ کریم جل شانہ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے نبی بھیجے، رسول بھیجے، اور چونکہ دنیا کے اندر مشکلات بھی ہوتی ہیں، پرابلم بھی بنتی ہیں، مسائل بھی لوگوں کے ساتھ بنتے رہتے ہیں، تو رب کائنات نے جہاں انبیاء کو بھیجا وہاں پھر مشکل کشا کو بھی بھیجا. حضور علی سلام نے ارشاد فرمایا، یا علی، جی آقا، اللہ تعالی نے 6 فضیلتیں خلق فرمائیں، جن میں سے 3 مجھے عطا فرمائیں اور 3 تجھے عطا فرمائیں. جو مجھے عطا فرمائیں اس میں تو بھی شریک ہے، اور جو تجھے عطا فرمائیں اس میں کوئی شریک نہیں ہے. جس میں کوئی شریک نہیں ہے ان کا ذکر حضرت شاہ صاحب ترمذی شاہ صاحب فرما چکے کہ تجھے اللہ نے ایسا سسر عطا فرمایا کہ جو کسی اور کو نہیں ملا، ایسی زوجہ عطا فرمائی جو کسی اور کو نہیں ملی، ایسے شہزادے عطا فرمائے جو کسی اور کو نہیں ملے. تو عرض کی، حضور وہ کون سی 3 فضیلتیں ہیں جن میں میں آپ کے ساتھ شریک ہوں؟ تو پیارے آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ یا علی، ایک تو اللہ نے مجھے کوثر مجھے عطا فرمایا، تقسیم کرنے والا تو ہے، ٹھنڈا ٹھنڈا، میٹھا میٹھا، پیتے ہم ہیں پلاتے یہ ہیں. رب ہے معطی یہ ہیں قاسم، رزق اس کا کھلاتے یہ ہیں. انا آتینا کل کوثر، ساری کثرت پاتے یہ ہیں. ایک فضیلت تو یہ، اور دوسری فرمایا کہ اللہ نے مجھے علم مجھے عطا فرمایا، علم دار تجھے بنایا. اور تیسری بات کہ جنت و دوزخ کا مالک مجھے بنایا، تقسیم کرنے والا تجھے بنایا، تقسیم کرنے والا تجھے بنایا. محترم حضرات، ایک بار غالباً حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ یہ حدیث مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ جنت و دوزخ کو تقسیم کرنے والا علی ہے، تو یہ مخلوق بہت زیادہ ہوگی محشر کے میدان میں، سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک آنے والی ساری مخلوق جمع ہوگی، تو ایک علی جنت اور دوزخ کو تقسیم کیسے کرے گا؟ ایک علی جنت اور دوزخ کو تقسیم کیسے کرے گا؟ اتنی زیادہ مخلوق وہاں موجود ہوگی. تو حضرت امام نے فرمایا، میں تجھے ایک اور حدیث سناتا ہوں، میرے نانا مصطفیٰ نے فرمایا، یا علیو، حبو کا ایمان و بغضو کا نفاق،
اے علی تیری محبت ایمان ہے اور تجھ سے بغض منافقت ہے. کہا جی یہ تو حدیث بڑی سوکھی ہے بڑی آسان ہے. تو فرمایا پھر بھی تمہیں سمجھ نہیں آئی, جنت اور دوزخ کی تقسیم تو ہو گئی, جنت اور دوزخ کی تقسیم تو ہو گئی, وہ تو دنیا میں ہی تقسیم ہو گئی. جس نے مولا علی سے محبت کی وہ جنتی بن گیا, جس نے بغض رکھا وہ دوستی بن گیا. تقسیم تو ہو گئی. عالی مقام حضرات, یہی وہ مولا علی شیر خدا ہیں. فرمایا انا مدینۃ العلم و علی بابها, میں علم کا شہر ہوں, علی اس کا دروازہ ہے. علم ساری دنیا پڑھتی ہے, اسکول میں, کالج میں, یونیورسٹیوں میں, مدارس میں. پھر کورس پڑھانے کے بعد سرٹیفکیٹ دیے جاتے ہیں, سندیں دی جاتی ہیں. ہمیں یاد ہے حضرت صاحبزادہ پیر مظہر حسین شاہ صاحب گیلانی, آپ کے ساتھ ہم بھی تھے, جب حضور مفکر اسلام نے اپنے ہاتھوں سے سندیں تقسیم فرمائی تھی دارالعلوم قادریہ جیلانیہ ٹنج بھاٹا میں. تو جو بھی پڑھتا ہے اسے پہ سند دی جاتی ہے. اور ہم نے پڑھنا ہو, کلاس میں جانا پڑتا ہے, اسکول میں جانا پڑتا ہے, کالج میں جانا پڑتا ہے, یونیورسٹیوں میں جانا پڑتا ہے, پھر امتحان دیتے ہیں, پھر سندیں دی جاتی ہیں. لیکن واہ پیارے علی شیر خدا, آپ کی عظمتوں پہ قربان جائیں, آپ نے پیارے نبی کریم سے کس طرح علم سیکھا. آپ فرماتے ہیں مجھے حضور علیہ السلام کبھی سینے سے لگا لیتے تھے اور کبھی جو ہے مجھے اپنا پسینہ مبارک سنگھاتے تھے. آدی مقام حضرات, اس طرح کملی والے آقا علیہ السلام نے جناب شیر خدا کو کتنا علم عطا فرمایا, اور پھر علم عطا فرمانے کے بعد سند کیسی عطا فرمائی, سرٹیفکیٹ کیسی عطا فرمایا. فرمایا انا مدینۃ العلم و علی بابها, میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے. کون علی جن کے بارے میں پیارے آقا علیہ السلام نے فرمایا القرآن مع علی و علی جو مع القرآن, میں قرآن کے ساتھ ہوں, قرآن علی کے ساتھ ہے اور علی قرآن کے ساتھ ہے. قرآن اور علی میں کتنی محبت, قرآن اور علی میں کتنا پیار, قرآن اور علی میں کتنا ساتھ اور کتنی معیت. قرآن علی کے ساتھ ہے, علی قرآن کے ساتھ ہے. عالی مقام حضرات, یہ ساتھ کتنا پکا ساتھ ہے. حضور علیہ السلام نے فرمایا علی اور قرآن کا ساتھ صرف دنیا تک ہی نہیں رہے گا, جب قیامت کا دن ہوگا, میدان معاشر برپا ہوگا, نفسا نفسی کا عالم ہوگا, نہ دماغ ہوگا, نہ ذہن ہوگا, نہ کسی کی جان میں جان ہوگی, نہ کسی کے منہ میں زبان ہوگی, نہ کسی کے چہرے کی پہچان ہوگی. سورج سوا نیرے کی بلندی پہ ہوگا, دربار خدا بھی لگا ہوگا, دربار مصطفیٰ بھی سجا ہوگا. اس وقت جب شیر خدا علی المرتضیٰ آئیں گے, اکیلے نہیں آئیں گے, قرآن ساتھ ہوگا. وما علینا الا البلاغ.